अस्सलाम वालेकुम, मैं फ़ारूक तौसीफ़ UGI से पाक स्टडीज़ के लिए आपके साथ। अच्छा, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने हमारा जो पहला टॉपिक है नज़रिया पाकिस्तान के बुनियादी अज्जाए तरकीबी बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, इस पर बात करना शुरू की थी। इस लेक्चर में हम लोग जो हैं वो उसी टॉपिक का जो अगला पोर्शन है उस पर डिस्कशन करेंगे। हम लोगों ने बात कर ली थी बिलीफ्स एंड प्रेयर्स पर, अकायद और इबादात पर। तो इसमें हम लोगों ने आपके जो बेसिक अकायद हैं, जो बुनियादी अकीदे हैं, बेसिक बिलीफ्स हैं, उन पर बात की थी। अब हम इसी सिलसिले को जो है वो आगे बढ़ाते हैं और हम लोग ज़िक्र करते हैं कि जो हमारी बेसिक प्रेयर्स हैं या बुनियादी इबादात हैं इस्लाम में, वो कौन कौन सी हैं। इस्लाम में सबसे पहली इबादत कलमा तैयबा है, जिसके बगैर जो है हम लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हो नहीं सकते। अच्छा, कलमा तैयबा में हम लोग इकरार करते हैं अल्लाह ताला की वहदानियत का, तौहीद का यहाँ पर ज़िक्र है कि अल्लाह एक है। देन हम लोग ये ज़िक्र करते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो अल्लाह के नबी हैं। कलमा तैयबा में हम लोग इस चीज़ का जो है वो इकरार करते हैं। अच्छा, कलमा तैयबा हमारे जो बेसिक इबादात हैं इसमें सबसे पहली इबादत है, और अगर हम लोगों ने कलमा तैयबा नहीं पढ़ रखा हुआ तो हम लोग दायरा इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकते हैं। तो पहली इबादत हमारी ये है। उसके बाद नमाज का हुक्म है। नमाज मुसलमानों पर फ़र्ज़ की गई है दिन में 5 दफ़ा, मुख्तलिफ़ औकात में दिन में 5 दफ़ा जो है वो मुसलमानों पर नमाज जो है वो फ़र्ज़ है। तो हमारा जो एक और बेसिक इबादत है जिसकी अहमियत जो है वो इस्लाम में बहुत ज़्यादा है और हमारे फ़राइज़ में शामिल हैं। कोई भी मुसलमान जो है जो कि इस्लाम में नमाज के दायरे इख्तियार में आता है उससे इनकार नहीं हो सकता है। तो नमाज़ पढ़ना 5 वक्त की मुख्तलिफ़ औकात में ये हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। उसके बाद कीपिंग फास्ट, रोज़ा रखना। अच्छा, रोज़े मुसलमानों पर फ़र्ज़ किए गए हैं, और एक बात और याद रखने की है कि ये जो रोज़े हैं ये सिर्फ़ मुसलमानों पर ही फ़र्ज़ नहीं किए गए, बल्कि हमसे पहले भी जितनी कौमें आई हैं उन कौमों पर अल्लाह ताला की तरफ से अंबिया के ज़रिए जो है ये रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। तो माह रमज़ान में, इन द मंथ ऑफ रमज़ान, रोज़ा रखना, कीपिंग फास्ट जो है ये हम पर फ़र्ज़ है। उसके बाद ज़कात का ज़िक्र है। अच्छा, ज़कात में और ऊपर वाली जो तीनों इबादात हैं इनमें एक बेसिक डिफरेंस है, और वो डिफरेंस ये है कि ज़कात जो है वो सिर्फ़ साहिब निसाब पर फ़र्ज़ है, यानी जो बंदा जिस पर ज़कात जो है वो फ़र्ज़ होती है सिर्फ़ वही अदा करेगा, इसके अलावा ये किसी पर फ़र्ज़ नहीं है। ज़कात का बेसिक मकसद होता है जो इस्लामिक इक्वालिटी है, डिस्ट्रीब्यूशन की, जो वेल्थ है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन की, यानी दौलत की तकसीम की जो मुनसफ़ाना तरीका है उस पर हम लोग इसको जो है वो बेस करते हैं। इसमें ज़कात साहिब निसाब से, अमीर लोगों से इकट्ठी की जाती है और इसको तकसीम किया जाता है गुरबा में, गरीब लोगों में, ताकि अल्लाह ताला ने डायरेक्ट जिन लोगों को दौलत से नहीं नवाजा वो भी अपनी ज़िंदगी के मामलात जो हैं वो बेहतर और आसान तरीके से जो हैं वो अदा कर सकें। तो इसलिए जो ज़कात है इसके हवाले से ये याद रखना है कि साहिब निसाब लोगों पर फ़र्ज़ है, ये हर मुसलमान पर फ़र्ज़ नहीं होती है। उसके बाद जो 5वां हमारा है बेसिक इबादत, वो हज की है। हज ये याद रखिएगा कि सिर्फ़ उन लोगों पर फ़र्ज़ है जो साहिब इस्तिताअत है, जो सोर्सेस रखते हैं कि वो सऊदी अरब तक का मुक़द्दस मकामात तक का सफ़र जो है वो तय कर सकें। उनके पास इतने सोर्सेज हैं, इतने पैसे हैं कि वो वहाँ पर जाकर जो हैं ये फ़रीज़ा सर अंजाम दे सके। तो ये भी सिर्फ़ उनके लिए फ़र्ज़ है।
ہر مسلمان پر حج جو ہے وہ فرض نہیں ہے، اور ایک چیز کہ حج زندگی میں صرف ایک دفعہ فرض کیا گیا ہے، اور وہ بھی ان لوگوں کے لیے جن کے پاس سورسز موجود ہیں، جن کے پاس ذرائع ہیں، جو استطاعت رکھتے ہیں، تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ مکہ مکرمہ تک کا جو ہے وہ سفر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں، ان کے پاس اتنے پیسے موجود ہوں تاکہ وہ وہاں تک جا سکتے ہوں۔ صرف انہی لوگوں کے لیے ہے، اور کسی کے لیے جو ہے یہ حج فرائض میں شامل نہیں کیا گیا ہے۔ اب اگر ہم نے ان بیسک بلیفز اور پریئرز پر جو ہے وہ ذکر کیا ہے، اب ہم نے جو نیکسٹ چیز ہے وہ ہم نے کرنا ہے پروموشن آف ڈیموکریٹک ویلیوز۔ پروموشن آف ڈیموکریٹک ویلیوز، ہم لوگ جمہوری اقدار کا جو فروغ ہے ان کے حوالے سے ذکر کرنے جا رہے ہیں۔ اچھا، یہ جو جمہوری اقدار ہے، ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں، یہ بیسیکلی ہیں کیا؟ اس میں سب سے بیسک چیز، بنیادی چیز ڈسکشن ہے، مشاورت ہے۔ آپ سے ریلیٹڈ کیا جانے والا ہر فیصلہ، عوام سے متعلق کیا جانے والا ہر فیصلہ جو ہے اس میں عوام کو شامل کیا جانا جو ہے، یہی جمہوریت یا ڈیموکریسی کا ایک حسن ہوتا ہے، اور اسلام ان ویلیوز کو پروموٹ کرتا ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ کو ہر صورت میں جو بھی کام کرنا ہے وہ ڈسکشن کے ساتھ، باہمی مشاورت کے ساتھ کرنا ہے، اور اگر ڈسکشن یا باہمی مشاورت اس میں شامل نہیں ہے تو ایسی صورت میں وہ جو ڈیسیژن ہے، وہ جو فیصلہ ہے، اس کے غلط ہونے کے چانسز، اس کا اندیشہ، خدشات جو ہیں وہ کافی زیادہ ہیں، تو اس لیے ہمیں یہ اس کو سامنے رکھنا ہے۔ اچھا، جمہوریت میں ایک اور کام کیا جاتا ہے، ٹو پروٹیکٹ دا رائٹس آف دا پیپل، لوگوں کے حقوق کی حفاظت کیا جانا۔ جمہوریت کے علاوہ اگر آپ ڈیفرنٹ جو گورنمنٹ کے گورن کرنے کے سٹائل ہیں، حکومت کرنے کے جو طریقے ہیں، اگر ان پر غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جمہوریت میں سب سے زیادہ اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے کہ جو عام لوگ ہیں ان لوگوں کے حقوق کی حفاظت کیا جانا ضروری ہے۔ اب اگر آپ لوگ عوام کے حقوق کی حفاظت کرتے ہیں تو عوام کسی بھی صورت اپنی حکومت کے خلاف کام نہیں کرے گی، بلکہ اپنی حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنا جو ہے وہ شروع کرے گی۔ تو اس لیے ہمیں سب سے پہلے اب یہ یاد رکھنا ہے کہ لوگوں کے جو رائٹس ہیں ان کو ہمیں ہر صورت میں پروٹیکٹ کرنا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز ہے، ایکول سٹیٹس آف آل سٹیزنس، تمام شہریوں کا ایک جیسا درجہ ہونا، یعنی پاکستان میں رہتے ہوئے ہر درجہ جو ہے، ہر شہری جو ہے وہ ایک جیسا سٹیٹس، ایک جیسا درجہ رکھتا ہے، یعنی کوئی شہری کسی دوسرے شہری سے بالاتر نہیں ہے، کوئی شہری کسی دوسرے شہری سے کمتر نہیں ہے، تمام ایکول ہیں، سٹیٹس ایکول ہے۔ جو رائٹس یہاں پر مینورٹیز کے پاس ہیں وہی میجورٹیز کے پاس ہیں۔ دنیا کے موسٹلی کنٹریز میں ایسا نہیں ہوتا ہے، میجورٹی کے رائٹس جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں مینورٹی کے رائٹس سے، اکثریت کے حقوق اقلیت کے حقوق سے زیادہ گنے جاتے ہیں۔ لیکن جمہوریت میں آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ جمہوریت میں جو اکثریت کے حقوق ہوں گے وہی اقلیت کے پاس ہوں گے، مینورٹی اور میجورٹیز جو ہیں وہ سیم سٹیٹس جو ہیں وہ اس ملک میں رہتے ہوئے انجوائے کریں گے۔ کوئی بھی یہ یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی سٹیزن جو کہ کسی جمہوری ملک یا ڈیموکریٹک سٹیٹ میں رہتا ہے اس کا سٹیٹس ایک ہی ہوگا، ان میں سے کوئی بھی سیکنڈ کلاس سٹیزن نہیں ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جمہوریت میں رہتے ہوئے تمام لوگ جو ہیں وہ ایکول سٹیٹس جو ہیں وہ رکھتے ہیں۔ اچھا، اب ایک اور چیز ہے جو کہ ہر سٹیٹ، ہر ملک جو ہے وہ لاز بناتا ہے، قوانین بناتا ہے، تو جمہوریت میں ایک اور چیز کا بڑا خیال رکھا جاتا ہے کہ آپ نے جو بھی قوانین، جو بھی لاز بنانے ہیں، آپ نے اس میں لوگوں کے حقوق کا خیال رکھنا ہے، آپ نے لوگوں کے رائٹس جو ہیں ان کو سب سے پہلے سامنے رکھنا ہے، پھر آپ لاز جو ہیں وہ بناتے ہیں، قوانین بناتے ہیں۔ اور اگر آپ کوئی ایسا قانون بناتے ہیں جس میں آپ کے بیسک فنڈامنٹل رائٹس
بنیادی آپ کے جو حقوق ہیں سلب ہونے کا، ختم ہونے کا یا چھینے جانے کا آپ کو اگر خطرہ ہو، اندیشہ ہو، تو ایسی صورت میں وہ لاز جو ہیں وہ نہیں امپلیمنٹ کیے جا سکتے جمہوری حکومت میں۔ یہ یاد رکھیے گا کہ ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم یہاں پر ذکر کر رہے ہیں وہ ڈیموکریٹک سٹیٹ کا، ڈیموکریٹک گورنمنٹ کا جو جمہوری حکومت ہے، جمہوری ملک ہیں، صرف ان کا ذکر کیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ ہم لوگ کسی اور چیز کا ذکر نہیں کرتے۔ اور جو گورنمنٹ ہے وہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے، ویلفیئر کے لیے کام کرتی ہے جمہوری نظام میں۔ تو ہم لوگوں نے کہا یہ کہ ہم لوگ جب پاکستان بنائیں گے تو اس ملک میں ہم لوگ ڈیموکریٹک سسٹم جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں گے، جمہوری نظام کو وہاں پر جو ہے وہ لاگو کیا جائے گا، تاکہ ہم لوگ جو ہیں وہ لوگوں کے حقوق کی حفاظت کر سکیں، لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم لوگ لوگوں سے مشاورت کر سکیں، ڈسکشن کر سکیں۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم لوگ اس میں شامل رکھتے ہیں۔ اچھا، یہ پروموشنز جو ہیں ہم نے کرنا ہے۔ اچھا، یہاں پر قائد اعظم جو ہیں ان کی ایک کوٹیشن ہے، ان کا ایک فرمان جو ہے وہ کوٹ کیا گیا ہے، اور اس میں وہ فرماتے یہ ہیں کہ ہم لوگ اپنا جو ملک کا نظام ہے، ہم لوگ جمہوریت کو اسلام کے مطابق کنورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا سکھایا ہے کہ ہم لوگ اپنے تمام کام باہمی مشاورت سے، ڈسکشن جو ہے وہ حل کریں۔ یہ قائد اعظم جو ہیں وہ فرما رہے ہیں۔ اب اس میں انہوں نے جمہوریت کا ذکر کیا ہے، انہوں نے کہا یہی ہے کہ ہم لوگ جمہوری نظام لگائیں گے، لیکن انہوں نے کہا جی یہ جو ملک ہوگا اس میں جو بھی ڈیموکریٹک سسٹم ہم لوگ لگائیں گے وہ اکارڈنگ ٹو اسلامک ویلیوز ہوگا، اسلامی قدروں کے، اقدار کے، روایات کے مطابق ہوگا۔ تو ہم لوگ پہلے تو اس جمہوری سسٹم کو اسلام کے مطابق کنورٹ کریں گے، پھر ہم لوگ پاکستان میں جو ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کریں گے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ ہمیں ڈسکشن کے ساتھ، مشاورت کے ساتھ اپنے جو معاملات ہیں ان کو طے کرنا ہے۔ اب اس میں ایک اور چیز، سوشل جسٹس اینڈ ایکویلٹی، معاشرتی انصاف اور مساوات، یہ ہوتا کیا ہے؟ ہم لوگ جانتے ہیں کہ مساوات جو ہے وہ برابری کو کہتے ہیں، اور سوسائٹی میں اور انصاف کی نظر میں جو ہے وہ تمام لوگوں کا برابر ہونا جو ہے وہ ہم لوگ یہ جانتے ہیں کہ وہ سوشل جسٹس اینڈ ایکویلٹی کے زمرے میں آتا ہے، معاشرتی انصاف اور مساوات کے زمرے میں آتا ہے۔ اب یہ یاد رکھیے گا کہ یہ ایک بیسک ایلیمنٹ ہوتا ہے کسی بھی حکومت کا، جس میں لوگ انصاف اور معاشرے کی نظر میں تمام لوگوں کو ایک جیسا یا برابر کنسیڈر کرتے ہیں، ایکول ہوتے ہیں تمام لوگ، تمام سٹیزن ایکول رائٹس جو ہیں وہ انجوائے کرتے ہیں۔ تو اس میں ہم لوگوں نے بیسیکلی اسی کو دیکھنا ہوتا ہے۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی ڈسکریمنیشن کے بغیر، کسی بھی تفریق کے بغیر اس ملک میں رہنے والے جتنے بھی سٹیزنز ہیں، آل دا سٹیزنز، تمام شہری جو ہیں وہ ایکول رائٹس جو ہیں وہ رکھتے ہیں اور ان کو انجوائے کرتے ہیں۔ دنیا کے زیادہ تر جو گورنمنٹ سسٹمز ہیں ان میں اس قسم کے معاملات جو ہیں وہ تھوڑے سے کم ہوتے ہیں۔ اچھا، ایک اور اس میں بڑا اہم پہلو ہے آزاد عدلیہ کا، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری۔ پاکستان میں اسلامک ویلیوز امپلیمنٹ کی جانی ہیں، اور اسلام کے اصولوں کے اہم ترین اصولوں میں سے ایک اصول یہ ہے کہ آپ کی جو عدالتی نظام ہے وہ آزاد ہونا چاہیے، عدلیہ آزاد ہونی چاہیے، وداؤٹ اینی پریشر انہیں کام کرنا ہے، ان پر کسی قسم کا دباؤ نہیں ہونا چاہیے، اور اگر ان پر کسی قسم کا دباؤ ہوگا، پریشر ہوگا، تو ان دیٹ کیس وہ لوگ پھر اکارڈنگ ٹو دا ویلیوز کام نہیں کر سکیں گے۔ اور اسلامک ویلیوز یہ کہتی ہیں کہ قانون کی نظر میں سب لوگ برابر ہیں، اور وہ کب برابر ہوں گے؟ جب آپ کی جوڈیشری آزاد ہوگی، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری ہوگی، عدلیہ آزاد ہوں گی۔ اور اگر عدلیہ آزاد نہیں ہیں تو پھر وہ حکومت یا کسی بھی پرسنالٹی یا شخصیت کے زیر اثر آ کے، اس کے پریشر میں آ کے جو ہیں وہ فیصلے کریں گے۔ ایسی صورت میں کسی بھی طرح سے آپ قانون کے تقاضے پورے نہیں کر سکتے ہیں۔ تو ہر صورت میں ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ جو آزاد عدلیہ ہیں، انڈیپینڈنٹ جوڈیشری ہے، وہ بے حد، بے انتہا اہم اور ضروری ہے،
किसी भी मुल्क में जमहूरी निज़ाम को, डेमोक्रेटिक सिस्टम को बेहतर तरीके से रन करने के लिए, चलाने के लिए, इसके बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। और ये याद रखिएगा, जिस मुल्क में कानून की बालादस्ती नहीं होती है वहाँ पर जो हैं वो मामलात वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने के चांसेस होते हैं। तो जमहूरी निज़ाम हमें ये कहता है कि हमें हर सूरत में कोशिश करनी है कि हम लोग जो हैं वो इसको बेहतर तरीके से रन कर सकें। जी, हम लोग जो हैं वो बात कर रहे थे प्रमोशन ऑफ डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की, फिर हम सोशल जस्टिस एंड इक्वालिटी जो है, मुआशरती इंसाफ और मसावत का ज़िक्र कर रहे थे। हमने जमहूरी इक़दार का फ़रोग़ जब प्रमोशन ऑफ डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ का जब ज़िक्र किया था तो इसे हमने ये कहा था कि इसका जो बेसिक आप लोगों को फ़ायदा है या इसका जो बेसिक चीज़ है वो ये है कि इसमें तमाम काम डिस्कशन से, मुशावरत से किए जाते हैं। और कायद-ए-आज़म की कोटेशन हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस की थी। कायद-ए-आज़म ने ये कहा है कि हम लोग अपना जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है इसको हम लोग इस्लामिक कोड्स के मुताबिक जो हैं वो बनाएंगे और हम कोशिश करेंगे कि हमारे दरमियान जो भी मामलात हैं हम लोग उनको बाहमी मुशावरत या डिस्कशन के ज़रिए जो हैं वो सॉल्व करने की या हल करने की कोशिश करेंगे। देन सोशल जस्टिस एंड इक्वालिटी, माशरती इंसाफ और मसावत, इसमें ज़िक्र हम लोग ये कर रहे थे कि तमाम लोग मुआशरे और कानून की नज़र में बराबर हैं। किसी किस्म की कोई डिस्क्रिमिनेशन अकॉर्डिंग टू सोशल वैल्यूज़, सोसाइटी या अकॉर्डिंग टू लॉ जो है वो नहीं हो सकती है, जस्टिस सिस्टम में नहीं हो सकती है। अच्छा, अब बराबरी, खुतबा हज्जतुल विदा के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हम लोग जानते हैं कि उन्होंने किस तरह से डिस्क्रिमिनेशन या तफरक़े को या तफरीक को जो है वो उसमें ख़त्म किया। उन्होंने इसमें वाज़ेह अल्फाज में कह दिया था कि कोई भी बंदा रंग, नस्ल, ज़ुबान या इलाके की बुनियाद पर किसी दूसरे से फ़ौक़ियत नहीं रखता या सुपीरियर नहीं है। अब यहाँ पर सुपीरियरिटी जो है उसको कम्प्लीटली वाइप आउट कर दिया गया था इस्लाम से, जब आपने फरमा दिया कि अकॉर्डिंग टू नस्ल रेस, अकॉर्डिंग टू लैंग्वेज ज़ुबान, अकॉर्डिंग टू एरिया इलाका और अकॉर्डिंग टू कलर गोरा या काला जो है, इसके मुताबिक जो है वो किसी किस्म की कोई डिस्क्रिमिनेशन या किसी किस्म की तफरीक मुसलमानों में नहीं है। तो जब हमें फरमा दिया गया तो हमारे लिए उनका फरमान जो है वो हरफ आखिर है। तो हम लोग किसी भी सूरत में एक सोसाइटी में रहते हुए किसी दूसरे के साथ तफरीक नहीं कर सकते, हमें उसको कम्प्लीटली जो है वो इक्वल राइट्स जो हैं वो डिलीवर करने होते हैं। तो ये हम लोग इसमें जो है वो डिस्कस कर रहे थे। देन हमारे पास राइट्स एंड ड्यूटीज़ ऑफ द सिटीजन्स हैं, शहरियों के हकूक़ और फ़राइज़, बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, कनेक्टेड विद ईच अदर हैं। कैसे बेटा? होता ये है कि जो एक शहरी का हक है वो किसी दूसरे शहरी का फ़र्ज़ होता है, इसी तरह से दूसरे शहरी का जो हक है वो पहले वाले के फ़राइज़ में शामिल किया जाता है। तो ये हकूक़ और फ़राइज़ ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। और अगर आप अपने फ़राइज़ ईमानदारी के साथ सरअंजाम नहीं दे रहे, अपनी ड्यूटीज़ जो हैं वो परफॉर्म नहीं कर रहे राइटली, तो इन डैट केस आप किसी भी सूरत में डिमांड नहीं कर सकते हैं अपने राइट्स की। आप अपने राइट्स की डिमांड उस वक़्त कर सकते हैं जब आप अपनी ड्यूटीज़ जो हैं वो ईमानदारी के साथ परफॉर्म करते हैं। और अगर आप अपने फ़राइज़ ही ईमानदारी के साथ अदा नहीं करते तो इन डैट केस आप किसी भी सूरत में राइट्स, हकूक़ मांगने का हक नहीं रखते हैं। अगर आपको आपके हकूक़, बेसिक फंडामेंटल राइट्स, बुनियादी हकूक़ अदा नहीं किए जा सकते तो वो हासिल करने के लिए आपके मुल्क में डिफरेंट जो हैं वो जगह बनी हुई हैं। आपके पास ऐसे इदारे हैं जहाँ पर आकर आप अपने हकूक़ के लिए जो है वो बात कर सकते हैं। लेकिन बात आपने याद रखनी है, हकूक़ की डिमांड उस वक़्त जायज़ होती है जिस वक़्त आप अपने फ़राइज़ भी ईमानदारी के साथ सरअंजाम दे रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप इसकी डिमांड ही नहीं कर सकते हैं, पहली बात। अब दूसरी बात यह है कि अगर आपको आपके राइट्स जो हैं वो डिलीवर नहीं किए जा रहे
تو پھر آپ کی ڈیوٹیز جو ہیں اس کے حوالے سے بھی آپ لوگ جو ہیں وہ پرفارم کرنے میں تھوڑا سا کام جو ہیں وہ خرابی کی طرف لے جائیں گے. تو اس لیے ان دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ رکھنا ضروری ہے. اور اگر یہ ایک دوسرے کے ساتھ نتھی نہیں رہتے، ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں رہتے، کنیکٹڈ نہیں ہوتے، تو اس صورت میں معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ خراب ہونے کا اندیشہ جو ہے وہ ہوتا ہے. اب جو اسلامک اسٹیٹ ہوتی ہے اس میں یہ یاد رکھیے گا، رائٹس اینڈ ڈیوٹیز، حقوق اور فرائض، ان دونوں کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. ایمانداری سے آپ نے اپنے کام سر انجام دینے ہیں، فرائض سر انجام دینے ہیں، اور اتنی ہی ایمانداری کے ساتھ وہاں کی جو حکومت ہے، اسلامک حکومت ہے، وہ آپ کے رائٹس یا آپ کی جو حقوق ہیں وہ آپ کو ڈیلیور کرتی ہے. ہمیں یہ جو ہے وہ دیکھنے میں ملتا ہے. تو اس لیے ہمیشہ یہ کوشش کرنی ہے کہ جب بھی آپ لوگ حقوق اور فرائض، رائٹس اینڈ ڈیوٹیز کا ذکر کریں تو یہ یاد رکھیے گا کہ یہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، جڑے ہوئے ہیں. اور اگر آپ ان کو الگ کرتے ہیں یا ان میں سے کسی بھی ایک چیز میں آپ لوگ کمی یا بیشی کا باعث بنتے ہیں تو ایسی صورت میں اس کا جو توازن ہے، بیلنس ہے، وہ خراب ہو جاتا ہے، اور پھر جو وہ سوسائٹی میں بہت ساری خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. اچھا، دین فریٹرنٹی اینڈ بردرہڈ، اخوت اور بھائی چارہ. اچھا، اب یہ جو اخوت اور بھائی چارہ ہے، اللہ کے نبی یہ فرماتے ہیں کہ تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. اخوت اور بھائی چارہ، فریٹرنٹی اینڈ بردرہڈ جو ہے، اس کی سب سے خوبصورت مثال، سب سے اچھی ایگزامپل جو ہے وہ آپ کو ہجرت مدینہ کے وقت نظر آتی ہے، جب ایک نئی اسٹیٹ جو ہے وہ مدینہ میں بنائی گئی. جو مہاجر امیگرینٹس جو ہیں وہ مکہ سے مدینہ میں جو ہے وہ گئے، وہاں پر پھر جو مدینہ کے مسلمز ہیں انہوں نے کیا کچھ سیکریفائز کیا، کیا کیا قربانیاں دیں اپنے ان بھائیوں کو وہاں پر اکاموڈیٹ کرنے کے لیے، یہ ہم لوگ جو ہیں وہ پڑھ چکے ہیں. اور اس میں ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ ایون یہاں تک کہ جائیدادوں میں حصہ جو ہے وہ ان لوگوں کو دے دیا گیا جو مہاجرین مکہ سے آئے تھے. اور جو لوکل انصار تھے مدینہ کے، انہوں نے نہ صرف کاروبار میں حصہ دیا، ان کو جائیدادوں میں حصہ جو دیا گیا، رشتے جو ہیں وہ ان کے ساتھ کیے گئے تاکہ ایک بھائی چارے کی جو فضا ہے وہ پیدا ہو سکے، اور ان کو بالکل وہی رائٹس، ایکول رائٹس جو مدینہ کے لوکلز کے پاس تھے وہی ان کو بھی دیے گئے. اور مساوات یا ایکویلٹی کی جو ہے وہ اس سے بہتر مثال آپ کو دنیا میں اور کسی جگہ پر نہیں ملتی ہے. تو یہ جو فریٹرنٹی ہے اور بردرہڈ، اخوت اور بھائی چارہ ہے، اس کی اس سے بہتر مثال آپ کو کہیں اور نہیں ملتی ہے. تو آپ کو یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ جو ہیں وہ اس میں بہتر طریقے سے کام کرتے ہیں. اور اسلامک اسٹیٹ میں اخوت اور بھائی چارہ، فریٹرنٹی اینڈ بردرہڈ جو ہے، اس پر بہت زیادہ زور دیا جاتا ہے. اور مثال میں نے آپ کو جو ہے وہ ہجرت مدینہ کی دی ہے. جب ایک ایمرجنگ اسٹیٹ جو ہے وہ مدینہ میں بن رہی تھی، مسلم اسٹیٹ، تو اس وقت اس کا کس قسم کا جو ہے وہ ہمیں مظاہرہ دیکھنے میں ملتا ہے. دین ٹالرنس یا برداشت، بہت امپورٹنٹ. یہاں پر ٹالرنس سے مراد یا برداشت سے مراد اسلام کے علاوہ جو آپ کے پاس اقلیتیں موجود ہیں، مائنورٹیز ادر دین دا اسلام آپ کے پاکستان میں موجود ہیں، آپ کو انہیں برداشت کرنا ہے، ٹالریٹ کرنا ہے اکارڈنگ ٹو اسلام. ان کی جتنی بھی ریلیجیس پلیسز ہیں، عبادت گاہیں ہیں، ان کی زندگی، لائفز، ان کی جتنی بھی پراپرٹی ہے، وہ ساری کی حفاظت کرنا جو ہے وہ اسلامک اسٹیٹ کی، اسلامک گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے. اب یہاں پر آپ نے کسی بھی صورت اپنے آئیڈیاز امپوز نہیں کرنے ہیں دوسرے لوگوں پر. دوسرے لوگوں کی بات سننی ہے، دلائل کے ساتھ بات کرنی ہے. اگر انہیں آپ کی بات پسند آتی ہے تو وہ اس کو ایکسیپٹ کریں گے، ادروائز آپ لوگ کسی بھی صورت بائی فورس، طاقت کے بلبوتے پر اپنی بات کسی دوسرے کو نہیں منوا سکتے ہیں. اسلام
टॉलरेंस और बर्दाश्त का आपको बाकायदा सबक देता है, यही आपको बताया जाता है। तो आपको कोशिश करनी है कि आप बर्दाश्त या टॉलरेंस से काम लें। अगर आपके साथ कोई बात करना चाहता है तो आप उसकी बात सुनें, आपके पास अगर बेहतर आइडिया है तो आप उसके साथ शेयर करें, लेकिन अगर वो आपकी बात सुनने को तैयार नहीं, मानने को तैयार नहीं, तो फिर आपको जो है वो ऐसा नहीं करना है, आपको उसकी बात बर्दाश्त करनी। तो यहाँ पर हमने ये करना ये है, यहाँ पर मुराद इससे ये है कि जितनी भी मिनॉरिटीज़ इस्लाम के अलावा पाकिस्तान में मौजूद हैं, आप उन पर किसी भी सूरत में अपनी बात इम्पोज़ नहीं कर सकते हैं। अच्छा, देन प्रोटेक्शन ऑफ द राइट्स ऑफ द मिनॉरिटीज़, अक़लियतों के हकूक़ की हिफाजत। इस्लाम इस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देता है, कायदे आज़म भी यही कहते हैं। इस्लाम में हमने जो पाकिस्तान बनाने के लिए सोचा, उसमें भी हमने यही बात की कि हम लोग पाकिस्तान में जितनी भी मिनॉरिटीज़ अक़लियतें रह जाएंगी, हम लोग उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करेंगे, हम लोग उनके हकूक़ की हिफाजत करेंगे, और यही जो है वो दीन इस्लाम का भी फ़र्ज़ है। मैंने अभी आपको पिछले जो है हमारा टॉलरेंस वाला टॉपिक, उसमें आपको ये बताया था कि आपने अक़लियतों को प्रमोट करना है, उनको प्रोटेक्ट करना है, आपने उनको इक्वल राइट्स देने हैं, यही इस्लाम का मकसद है। और यहाँ पर जो प्रोटेक्शन है, आपने यही करना है कि जो मिनॉरिटीज़ या अक़लियत आपके मुल्क में मौजूद है, आपने उस अक़लियत, उस मिनॉरिटी के हकूक़ का ख़्याल रखना है और उनको कम्प्लीटली उनके राइट्स डिलीवर करने हैं। और एक बात और है, इस्लामिक स्टेट में जो मिनॉरिटीज़ होती हैं वो सेकंड क्लास सिटीज़न्स नहीं होती, मिनॉरिटीज़ फर्स्ट क्लास सिटीज़न्स होती हैं, जो कि आपके मुल्क के नेशनल या आपके मुल्क के शहरी होते हैं। अच्छा, अगर हम इसको कंक्लूड करना चाहें तो हमने इसमें ये सारी चीज़ें जो हैं वो बात की है कि जो बेसिस ऑफ आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान है या नज़रिए पाकिस्तान के बुनियादी अज़ाई तरकीबी हैं, प्रिंसिपल्स हैं, वो क्या क्या हैं, उसमें हमने कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो शामिल की हैं और किन की बुनियाद पर नज़रिया पाकिस्तान जो है वो बन सका, एडॉप्ट हुआ, इसको जो है हमने डिस्कस किया है। नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम लोग एक और टॉपिक के साथ जो है वो आपके साथ शामिल होंगे, तो हम नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो आपसे बात